बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बैठक में आपको खुश आमदीद। और आज बैठक में रश जो है, रश तो नहीं कहना चाहिए, कुछ अफराद मौजूद नहीं है। उनमें से इमदाद सुमरो साहब हैं, वो हैदराबाद में गए हैं, अपने वालिद साहब के चेलम का उनका ख़त्म था, वहाँ पे गए हैं। और फैसल शकील साहब को एक ज़ाती नैयत का कोई काम था, वहाँ पर हैं वो। तो ज़रा सुकून से आज गुफ्तगू हो सकेगी, कोई लड़ाई लुड़ी या कि ये शिकवा के मैं भी गल करनी है, वो वाला नहीं होगा। खुल के टाइम कर रहे हैं क्यों कि आराम से बात हो सकेगी, तभी आराम से बात हो जाती है। वो फॉर्मेट ऐसा है कि उसमें अपना अपना इजहार करने का तरीका है और देखे मैं और ना ये बात रश नहीं है। कर रहा। हाँ, नहीं तो उन दोनों की वजह से किसी एक पर नहीं है, नहीं सभी उसमें कुछ मैं यार देखे, मैं अददी अक्सरियत का कोई ना तो कोई प्लस और नेगेटिव होता है ना। असल ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੇ ਕਿ ਜਿਸको ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵਾਰੀ ਲੈਣ ਲੱਗਿਆ ਜ਼ਰਾ ਨਾ ਉਹ ਖਿਚਤਰੂ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। ਆਪਾਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਆਪ ਬੋਲ ਰਹੇ, ਆਪ ਬੋਲ ਲਓ, ਫਿਰ ਬੋਲ। ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਦਫਾ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਹਰ ਦਫਾ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ, ਜ਼ਰਾ ਪਰਲੇ ਹੱਥ ਹੋ ਗਏ ਹੋ। ਐਸਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਇਹਦੀ ਕਿਹੜੀ ਐਸੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਟਾਈਮ ਸ਼ਾਰਟ ਹੈ ਔਰ ਬੰਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨੇ ਤੇ ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਚ ਹਰ ਬੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ उसकी भी बात हो अपनी दानिश्वरी सुना ले। हर आदमी की बात हो जाती है। हाँ ठीक। अच्छा मैं माफ़ी चाहता हूँ, आज के मौज़ूआत जो हैं वो एक तो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया और फिर कोई मलक रियाज साहब का केस ओपन हो रहा है। नवाज शरीफ साहब जो, हाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो मतलब उनको वापसी का सफर शुरू हो गया। मेरा दिल करने में कोई टिचकर कराए थे ना कि वापसी ना उनको पाकिस्तान दी फ्लैट लग गई है जी घर। अच्छा नहीं, मैं इस पर टिचकर इसलिए नहीं करूँगा कि मुझे इस बात पे दुख है कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से लेके अब तक हमारे सियासी रहनुमाओं को साजिशों के ज़रिए और गैर जमहूरी गैर आइनी तरीके से सियासी अमल से बाहर करने के लिए मजबूर किया जाता है मुल्क छोड़ने पे। सियासतदान अपनी मिट्टी नहीं छोड़ता, सियासतदान वो नहीं है जिसका टेन्योर ख़त्म हो जाता है वो भाग नहीं। वैसे इमरान खान साहब भी अपने आज एक ट्वीट में कह रहे हैं मुझ पर दबाव है मुल्क छोड़ने के लिए। अभी इमरान खान साहब पे वो वक्त नहीं आया। इमरान खान साहब ने जो है वो 1982 का ज़ियाउल हक नहीं देखा। इमरान खान साहब ने 1998 का। अच्छा ये वो तब नहीं थे सियासत में, उसके ज़ियाउल हक के ज़माने में तो नहीं गए बाहर दोनों दफा। 1998 का नहीं तो परवेज मुशर्रफ क्या था? परवेज मुशर्रफ डिक्टेटर नहीं। देखे फिर बात ये है कि मैदान में रहना चाहिए। और कल 12 अक्टूबर गुजरी है, वजाहत साहब कोई बात सुनने में आई कोई नवाज शरीफ साहब की तरफ से? मियां नवाज शरीफ साहब ने को हमारा जिम्मा नहीं उठा रखा। हम 25 करोड़ लोग हैं, हमारा ज़मीर इसे हमने उनका जिम्मा उठा रखा है नवाज शरीफ साहब। नहीं, हमने उनका जिम्मा नहीं उठा रखा, हमने अपने वतन का जिम्मा उठा रखा। तो उन्होंने क्यों नहीं वतन का जिम्मा उठा रखा? जो डायरेक्ट पार्टी थे उन्होंने क्यों नहीं उठा रखा वतन का जिम्मा? देखिए हमारा उनसे रिश्ता क्या है, वो वोट मांगते हैं, हम चाहते हैं। अच्छा वो हमारे लिए, अच्छा यार पहले टॉपिक्स मैंने नहीं दिया उनको वोट। मैंने उनको कभी वोट नहीं दिया मियां नवाज शरीफ साहब को, शायद आइंदा भी ना दूं। हाँ नहीं मैंने तो मेरे जब तो अब्बू जींदे होंदे सन मैंने चपेट मार के पवा लेंदे सन। वो तो आपकी जो है ना वो यानी आपका एहतराम पिदरी था ना आपके लिए। अल्लाह बख्शे। तो वो तो सारी आज़ादी ज़ुद्दी जड़ी आज़ादी सारे रहे दफा हो जांदी अब्बा जी दे के आके सरेंडर हो जांदी सी। मियां नवाज शरीफ भी बहुत देर तक हुंदी रही। अच्छा जी, दूसरा जो है ना वो जुनैद सफदर साहब ने अपनी अहलिया को डाइवोर्स दे दिया है, तलाक दे दिया है। ये इशू हमने बड़ा सोचा इस पे कि हम इस इशू को बैठक में डिस्कस करें ना करें, लेकिन फिर भट्ट साहब के दलाइल बड़े शानदार थे। उन्होंने कहा कि इमरान खान दे कर दे सी, बिल्कुल कर दे सी। हम नहीं करते थे। अच्छा नहीं, मैंने कभी नहीं किया इमरान। मैंने इवन निहाम खान को सिवाय एक दफ़ा जब उन्होंने 8 अगस्त 2016 को एबटाबाद में जलसा करते हुए कहा ये सियासतदान एक कुड़ी से डरते हैं, सिर्फ मैंने ये कहा था कि मोहतरमा आप जलसे से खिताब करें, आप सियासतदान ही हैं। क्योंकि उनके उस वक़्त खोपड़े में डीएनए में ये बात बैठी हुई थी कि हम लोग जो है वो बड़े नेक पाक फरिश्ते उतरे हैं, बाकी सियासतदान हैं। उस वक्त में लेकिन देखिए कंट्रोवर्सी एक जनरेट हो गई है। अलावा उन्होंने जो कुछ कहा किया उसको हमने कभी एक कंट्रोवर्सी जनरेट ये हो गई है कि कुछ लोग जो हैं वो इस इशू को लेके ना तो शुरू हो गए, तो इस वजह से इस वजह से कर रहे हैं। ठीक है, बाकी नहीं कर रहे, नहीं कर लेने हैं। बाकी इमरान खान साहब का ट्वीट है, सदाकत अब्बासी साहब की वापसी है, इस तरह के मामला हैं। शेर रशीद साहब का भी सुना है कि आप कहते हैं कि वो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि जो सबसे इस वक्त हॉट इशू चल रहा है वो है जुनैद सफदर साहब की
کا یہ اگرچہ ذاتی فیصلہ ہے، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. یہ مجھے شروع کرنے دیں. جی کر لیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو ویسے دس دو کہ 2.5 ہفتے پہلے خبر نور اللہ صاحب نے دیتی تھی اور ہم نے ان کو روکا تھا انہی کے پوائنٹ آف ویو کی وجہ سے جی کہ یار یہ ایک نجی معاملہ ہے، تو اس طرح ابھی پتہ نہیں، ہو سکتا ہے کہ صلح کی گنجائش نکل آئے، کوئی رجوع کر لیا جائے. اس سے پہلے میں ان کو سمجھتا روکا گیا تھا، انہوں نے پھر وہ نام لیے بغیر خبر برحال دے دی تھی کہ ایک بڑی شادی اپنے. میں شروع کر لیں دو. میں سمجھتا تھا کہ نور اللہ کے بچپن سے چونکہ میرا ان کے ساتھ تعلق ہے، پیار ہے، محبت ہے، رشتہ ہے، تو یہ مجھے ڈچ نہیں کریں گے کبھی بھی، ٹھیک ہے. لیکن آپ ابھی میرے اوپر انکشاف ہوا ہے کہ یہ مینوں ہی ڈچ کر گئے نے، اور میں شدید صدمے کی حالت میں ہوں کیونکہ انہوں نے کہا کہ سورس نے نام نہیں بتائے، ٹھیک ہے. حالانکہ میں نے نہیں کہا کہ صفدر اور عائشہ کا بھی تو ایک ہوا تھا، نہیں وہ نہیں. تو خیر 2.5 ہفتے پہلے انہوں نے ڈسکس کی تھی خبر، تمام دوستوں کے ساتھ بھی کی ہوگی، میرے ساتھ ایکسکلوسیولی بھی کی تھی، اور یہ جھوٹ بھی میرے ساتھ ایکسکلوسیولی بھی بولا تھا کہ یہ نہیں ہے. تو مطلب ان کو ادارے نے سختی سے منع کیا. شدید صدمہ ہوا ہے مجھے، لیکن اس صدمے سے میں آگے چل رہا ہوں. جو آئلی قوانین ہیں پاکستان کے اندر لاگو اس وقت، جو کہ ایوب خان کے دور کے اندر تحریر کیے گئے تھے، ان قوانین کے اندر جو نکاح نامے کی نکات ہیں اس میں میرا خیال ہے 16 نمبر پوائنٹ ہے، جس میں میں عرض کرتا ہوں 16 نمبر ہے یا 18 نمبر ہے. خاتون کا حق طلاق 26 نمبر ہے. خاتون کا حق طلاق 26 نمبر. یہ دونوں نمبر اس لیے یاد ہے کہ ہم نے ہمیشہ اس کو جو ہے وہ اس کو مولوی کو روکنا پڑا، یہ رکھنا ہے. ہاں سر میں سر موقع دے. وہ لائن مارتا ہے، وہ لائن مارتا ہے، میں اتھی مولوی رات بھاگ لیا سی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ 20 روپیہ اس کی فیس ہے، 500 روپیہ دیتے اسے احساس نہیں ہوتا کہ میں بددیانتی کر رہا ہوں. مولوی کون کہنے 5000 ہے، 500 کتوں آ گیا. میں جس زمانے کی بات کروں وہ اپنے چلے. دیکھیں بات یہ ہے، میں نے جو ہے وہ یہ حق دیا، ٹھیک ہے، اپنی محترمہ کو، اور میرا آج تک مذاق اڑاتی ہیں وہ محترمہ جو ہیں کہ جناب ہے تسی کی چول ماری سی، لیکن یہ ان کا رائٹ ہے. ہاں رائٹ ہے، یہ خاتون کا رائٹ ہے. دیکھیے آپ اتنے مچھندر کٹھے کر کے 100-150 بندہ لے کے اس کے طرف جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ پلیے لو کے میرے نال چل، جا کے میرا گھر آباد کر، ٹھیک ہے. یہ دیکھیں میں کتنے معاشرے کے معزز لوگ لے کے آیا ہوں، اور اگر آپ اسے مطمئن یا خوش نہیں رکھتے تو اس کو حق ہے کہ وہ آپ کو کہے کہ نہیں بھائی میں آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی. یہ ایک انسانی کانٹریکٹ ہے جی، کانٹریکٹ ہمیشہ فری کین. اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر جنید صفدر صاحب چاہتے، کیونکہ یہ بات پکی ہے کہ یہ 26 نمبر کے اوپر لائن پھری ہوئی تھی، اچھا، تو وہ اس کو خجل کر سکتے تھے اس خاتون کو، ٹھیک ہے. لیکن جب انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ نہیں رہنا چاہتی، تو انہوں نے شرفا کی طرح بیٹھ کے تو سائن کر دیا ان کو کہ ٹھیک ہے جناب آپ جائیے، ٹھیک ہو گیا. جیسے انہوں نے بتایا 2.5-3 ہفتے پہلے ان کے پاس خبر آ گئی تھی، یہ پرانی خبر ہے. لیکن اس کے اوپر جو ہمارے بعض احباب گفتگو کرتے ہوئے پائے گئے، اور میں نام لینا چاہوں گا وجاہت صاحب کی اجازت سے، مطلب ایاز امیر صاحب ہیں، انہوں نے ایک لمبا چوڑا اس کے اوپر مکافات عمل کا ٹویٹ لکھا. اچھا ایاز امیر خود غیر سیاسی ٹرم ہے. ہاں اچھا چلیے جی، انہوں نے ایک ٹویٹ لکھا جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی یہ مکافات عمل ہے، کس طرح مریم نواز شریف نے ریحام خان کی جو ہوا تھا اس کا مذاق اڑایا تھا، اور یہ ہوا تھا اور وہ ہوا تھا، اب ان کے گھر آ گیا. تو میں نے عرض کیا کہ اگر یہ مکافات عمل ہی تھا تو سب سے پہلے احسن گجر پہ پڑھنا چاہیے تھا، کیونکہ عمران یہ طلاق اور پنکی پیرنی سے شادی والی خبر جو ہے یہ اس نے دی تھی عمر چیمہ کو. اب تو عمر چیمہ ریکارڈ کے اوپر کہہ چکے ہوئے ہیں. یا اگر پڑھنا تھا تو عمر چیمہ بھی پڑھنا چاہیے تھا، خدا نہ خواستہ میرا بھائی ہے، چھوٹے بھائیوں جیسا ہے. اور اگر پھر بھی پڑھنا تھا تو مفتی سعید پہ پڑھنا چاہیے تھا، اون چودھری پہ پڑھنا چاہیے، اون چودھری پہ پڑھنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے. اس طرح پہ ہے جس طرح پگ کے پہننا. اچھا میرا مطلب ہے ان پہ نہیں پتا بڑا، اتنے سارے گھر پار کر کے آ کے تو اس نے صفدر پہ پڑھنا تھا. نمبر 1. نمبر 2 وہ بات کرے جس کا اپنا دامن صاف ہو. مجنوں نے کہا تھا مجھے وہ پتھر مارے جس نے ساری عمر عشق نہ کیا ہو. منصور حلاج کی باتیں اب مجنوں پہ تو نہ لگائیں نا، منصور بہت بڑا آدمی تھا. ٹھیک ہے نا بھائی، آپ کے صاحبزادے نے آپ کی بہو کا قتل کیا
اور آپ نے پولیس کو اطلاع نہیں کی، بلکہ آپ کی تیسری بیوی جو کہ دراصل پہلی ہیں ان کے ساتھ آپ نے دوبارہ عقد فرمایا. یہ آپ کا ذاتی معاملہ ہے، ہم نہیں کہنا چاہ رہے، لیکن آپ نے جو ہے انہوں نے انفارم کیا پولیس کو. تو آپ کس طرح کسی دوسرے کو یہ تانا دے سکتے ہیں یار گفتگو کرنے سے پہلے؟ وہ کی پنجابی دا محاورہ چھاجتے بولے چھاننی بولے چھاج تو بولے چھننی بھی بولے جس میں 100 چھید. اب میرا مطلب ہے کہ یار اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اور میں نے بھی 3 دن تک اس پہ کوئی بات نہیں کی تا آن کے کہ انہوں نے ٹویٹ کر دیا. تو پھر خاکسار کو یہ بات وہاں اپنے ولاگ میں بھی اور یہاں پہ بھی اچھا نہیں، ایک ٹویٹ جو ہے وہ عائشہ سیف کا بھی چل رہا ہے، وہ بہت سے ہمارے جید صحافی اور کچھ چینلز کے جو سربراہان ہیں ٹیکنیکل سائیڈ پہ یا مالکان نہیں، مدیر کے عہدے پر جو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی اس ٹویٹ کو نا، وہ فیک اکاؤنٹ ہے ایک، فیک اکاؤنٹ، وہ اس سے وہ شیئر کرتے ڈال رہے ہیں کہ اب مریم نے کروائی مریم دی وجہ ہوئی ہے. وہ اس میں وہ جو مدعا ڈالا گیا نا وہ مریم بی بی کے اوپر ڈالا گیا ہے. ہاں جی، وہ اس کے اچھا اب ایک وہ اس کے اندر جادو بھی لائیں گے، جیسے آپ کے استاد محترم نے فرمایا تھا کہ جناب وہ جو ہے کیا نام ہے جاتی عمرہ کے اندر 3 جادوگر بٹھائے ہوئے، بعد میں پتہ چل رہا تھا کہ وہ جادوگر جو تھے وہ بنی گالا میں بیٹھے ہوئے تھے اور پھڑے بھی گئے تھے. ٹھیک ہے نا، جو جرم یہ لمحہ موجود میں کر رہے ہوتے ہیں اس کا الزام دوسروں پہ لگا رہے ہیں. اچھا نہیں، میں نے یہ اس لیے کہا تھا جنید صفدر کی بات کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے، اس کی طلاق کے ایشو کو. وہ میاں نواز شریف کا نواسا ہے. نواز شریف 3 بار کا وزیر اعظم اور 4تھی بار کا امیدوار ہے. ٹھیک ہے، پاکستان کا اس وقت حاضر سروس سب سے زیادہ پاپولر لیڈر اگر کوئی ہے تو میاں نواز شریف ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا پکی گل، ہاں حاضر سروس. ٹھیک ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کا کلیم ہے کہ وہ عمران خان صاحب ہیں. نہیں وہ معطل ہے، وہ حاضر سروس نہیں، سر انہوں نے حاضر سروس کی وہ دوسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز کے وہ صاحبزادے ہیں. مریم نواز پولیٹیشین ہے اور سی ایم پنجاب کی امیدوار ہے. اچھا جی، ہاں جی، وزیر اعظم جی انہوں نے نیڑے لی جی خواتین مرد نے انہوں سارے انہوں سی ایم کہہ رہے ہیں آج کل. اچھا اگلی گل سن لو. اگلی بات یہ ہے کہ خاتون سی ایم ہوئی میرا خیال، ہاں اگر ہوئی تو ٹھیک ہے. اچھا لیکن میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جو بھی مشہور شخصیات ہوتی ہیں سیاسی ہوں یا فلمی ہوں، ٹھیک ہے، ویسے تو ساڈیاں جڑی سیاستدان بھی فلموں تو انسپائر اج کل جڑا اندر ہے اپنا عمران خان وہ کھلنائک بنن تو رہا سی، ہر ویلے کھلنائک ہی بنیا رہندا سی. ہن بھائی اندر نے، ٹھیک ہے، کھلنائک بھی اندر ہی تے پھر ہن کھلنائک فلم والا کھلنائک تے بعد چ باہر آ جاندا نہیں آنا. لیکن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، دیکھیں جو حقائق مجھے پتا ہے میں تو اس ایک اور کھلنائک آ گیا ہی کرنا نہیں یہ روشی مانتا ہے. اچھا میں کہہ رہا کہ مشہور شخصیات جو ہے نا، مشہور شخصیات ان کے بارے میں، ان کی نجی زندگی کے بارے میں وہ خبر ہوتی ہے. مثلا لیڈی ڈیانا اور شہزادہ چارلز تعلقات اچھے تھے یا نہیں تھے، ساری زندگی خبروں میں رہی. ان کی وفات کے بعد بھی یہ الزام شاہی خاندان پہ رہا کہ انہوں نے ان کو اس طرح سے مروا دیا. ٹھیک ہے، تو یہ جو چیزیں ہیں نا یہ چلتی رہتی ہیں. لہٰذا جنید صفدر کی ڈائیورس ہو گئی ہے، ڈائیورس کسی کی بھی ہو سر، اس کو اپریشیٹ نہیں کیا جانا چاہیے. اچھا اس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ ان دونوں کی اولاد نہیں ہے، تو لہٰذا دونوں جوان نے یہ نئی زندگی آرام سے شروع ہو سکتی ہے. بچے نہیں رولن گے. ٹھیک ہے. اچھا باقی جو بات ہے نا کہ عمران خان کی ہوئی تھی کہ نہیں ہوئی تھی، دیکھیں عمران خان نے جتنا گند پاکستان کی سیاست میں ڈال دیا ہے سر، اب یہاں پر تو یہ باتیں ڈسکس نہ ہوں، یعنی یوتھی اگر نہ بھی کریں گے تو کوئی دوسرے کریں گے. عمران خان صاحب کی ذاتی زندگی کو لے کر کون سا الزام ہے، کون سی گفتگو ہے، کس نہج کا گھٹیا پن ہے جو نہیں کیا گیا، مجھے بتا دیں کوئی ایک. میں اتنی گھٹیا باتیں ہوئی ہیں کہ وہ آن ریکارڈ میں کہہ نہیں سکتا، اور ہم سب نے کی ہیں، دہرانے سے بھی سر ہم سب نے کی ہیں. تھڑے پہ بیٹھنے والے ہر بندے نے وہ باتیں کی ہیں. سر جی آپ دیکھیں نا، آپ تھڑے پہ نہیں بیٹھتے حضور، آپ کا پرابلم یہ ہے. اجی میں بہنا نا تھڑے پہ، مجھے پتا عام آدمی کا، میں جانتا ہوں اس بات. ٹھیک ہے، تو میں اوور آل یہ بات کر رہا ہوں کہ میاں نواز شریف کی فیملی ایک پاکستان کی پولیٹیکل فیملی ہے،
ایک مشہور لوگ ہیں جو بینظیر بھٹو کی بہن تھی صنم, ان کی جب طلاق ہوئی تھی, ڈیورس ہوئی تھی صنم کی, اس کے ساتھ ناصر شاید نام تھا ان کا, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ ڈیورس ہوئی تھی, تو اس وقت سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا, لیکن اس وقت کے جو اخبارات تھے, نوائے وقت ہو گیا, خبریں ہو گیا, یہ ان سب میں جس طرح کی باتیں آئی تھیں, تو اس وقت بھی یہ سوال اٹھا تھا کہ یار یہ اگلی ذاتی زندگی ہے, تو یہی کہا گیا تھا کہ بھائی وہ ایک مشہور شخصیت ہے اور وہ ان کی بیٹی ہے, اور وہ اے پولیٹیکل بھی تھی, کوئی تعلق بھی نہیں. نور اللہ صاحب, تو یہ جو بات ہے نا, یہ کہنا کہ جناب یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ میرا خیال ہے کہ آپ کو پھر نیوز سینس نہیں ہے, میں معذرت کے ساتھ یہ کہہ رہا ہوں, یہ نیوز سینس کی بات ہے. اگر آپ مجھے اجازت دیں گے تو ٹھیک ہے, لیکن میری رائے میں اگر پہلے بھائی نہیں جی نور اللہ صاحب, ہاں تو سامنے سے کوئی ہاں نور اللہ صاحب, اگرچہ ہمیں اس معاملے میں زیادہ نہیں گھسنا چاہیے, لیکن اس کے باوجود چونکہ خبر آپ کے پاس تھی تو ایک کریوسٹی ہوتی کہ وجہ کوئی سمجھ میں پتہ چلی. وجہ پہ میرے خیال نہ جائیں, فیملی میں جس طرح سے تھا اس میں جنید کی طرف سے کوشش ہوئی تھی کہ یہ کسی طرح سے سیٹل ہو جائے, ٹھیک ہے, تو لیکن وہ نہیں ہو سکا, تو دونوں نے مل کے ڈیسائیڈ کر لیا, دونوں فیملیز نے کہ ٹھیک ہے, اور یہ کافی دن پہلے ہو گیا تھا ڈیسائیڈ, صرف اناؤنسمنٹ باقی تھی, تو اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے. اور جنید صفدر کی ایک اور امپورٹنس بھی ہے, وہ نواز شریف صاحب کے نواسے ہی نہیں ہیں, نواز شریف صاحب کے ایک وہ اہم اس وقت ایڈوائزر بھی ہیں. اچھا جی, ان کی جو تقاریر لکھی جاتی ہیں, ان کے جو بیانات ایشو ہوتے ہیں, وہ یا تو براہ راست جنید صفدر نے لکھے ہوتے ہیں یا ان کی کنسلٹیشن سے فائنل ہوتے ہیں, وہ یہ رول بھی پلے کر رہے ہیں. بڑی گل ہے جی, وہ پڑھے لکھے بچے نہیں پڑھے لکھے تو ہیں, لیکن ان کی وہ پولیٹیکل گرومنگ کے ساتھ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ان کے بیانات اور ان کی تقاریر نون لیگ دی پھر میرا خیال ہے کہ کمانڈ الٹیمیٹلی پھر ادھر ہی جانی ہے. جی, تو یہ اس میں جنید صفدر کا یہ رول بھی. چلو اچھا, ایک تو جو ہمارے بھائی محترم گوہر بٹ صاحب نے فرمایا نا کہ پھر جو لوگ اس طرح کی خبروں کو اوائڈ کرتے ہیں انہیں نیوز سینس نہیں ہے. وہ مجھے ایک پرانی لائن چیئرمین ماؤ کی نظم کی یاد آ گئی تھی, لیکن وہ میں نے سوچا کہ بھائی فہیم کی دل آزاری نہ ہو, میں نے روک دی. دیکھیے میں آپ سے عرض کروں, میری نظر میں جس طرح نکاح کرنا ایک قابل احترام انسانی حق ہے, میں طلاق کو ایکولی قابل احترام سمجھتا ہوں. یہ ایک کانٹریکٹ ہے, اور اگر اس میں فری کین ناخوش ہیں یا کمفرٹیبل نہیں ہیں تو اس کانٹریکٹ کو منسوخ کرنا بجائے اس کے کہ ایک ان ہیپی ارینجمنٹ کو گھسیٹا جائے, اس سے یہ بہتر ہے. ایک دوسری بات یہ ہے جس پہ ہمیں اعتراض کا حق تو نہیں بنتا, اس لحاظ سے کہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے پرسنل ڈیسیشنس ہوتے ہیں, لیکن یہ جو فیوڈل فیملیز ہوتی ہیں یا فیوڈل نما ہوتی ہیں یا فیوڈل معاشرے ہوتے ہیں, ان میں شادیاں سیاسی ضروریات کو سامنے رکھتے ہوئے, یہ مونارکی کے زمانے سے چلا آ رہا ہے, تو میں اس کو سمجھتا ہوں کہ یہ شادی کے تعلق کے احترام کے منافی ہے کہ ایک عورت اور ایک مرد کا رشتہ جو ہے وہ سیاسی کنٹینجنسیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یا کاروباری ہاں کاروباری بھی ہوتا ہے. وہ اس لیے بھی تو ہوتا ہے نا کہ جہاں مونارکی ہوتی ہے, جہاں جمہوریت نہیں ہوتی, وہاں ویسے تو دو انسانوں میں ہو سکتا ہے, لیکن اگر یہ طے کر کے کیا جائے کہ یہ چکوال اور تلا گنگ کو جو ہے وہ رحیم یار خان سے اور راجن پور سے ملانا ہے, تو پھر وہ سمجھ گئے نا آپ, پھر اس میں رکاوٹیں آیا کرتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ایون یہ جو سلیبریٹی کلچر ہے یہ پورا بزنس ہے, اور خاص طور پہ میڈیا کا ایک خاص حصہ تو وقفی اس کام کے لیے ہوتا ہے. فلاں سلیبریٹی نے فلانا انڈر گارمنٹ پہن لیا اور فلانا اتار دیا, یہ ساری خبر, یہ ایک, میں اس کو کوئی نیوز نہیں سمجھتا. میری نظر میں نیوز وہ ہے جس کا عوام کی روزمرہ زندگی پہ اثر پڑتا ہو, کسی قوم کے بہتری پہ اثر پڑتا ہو یا اس کے نقصان کی طرف ہو, اس کی نشاندہی کی جائے, کہیں کسی قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے اس کی بات کی جائے. یہ دو لوگوں کی ذاتی باتیں ہیں, اور پرسنلی آئی ایم ہیپی کہ یہ دونوں نوجوان لڑکا اور لڑکی جو ہے یہ اب آزاد ہیں کہ یہ اپنی زندگی
अपने जो आइंदा उनके एस्पिरेशंस हैं उनसे शुरू करें, इसमें क्या मसला। मेरा ख्याल है इनको तो ज्यादा डिस्कस सिर्फ वो अपनी निस्बत की वजह से हो रहे हैं ना, जाहिर है और तो कोई वजह नहीं। वरना रोजाना मेरा ख्याल है कि इस शहर के अंदर ही कम से कम कोई 1000 ਦੇ ਕੋਲ ਤਲਾਕ ਹੁੰਦੀ ਤੇ 1000 ਦੇ ਕੋਲ ਨਿਕਾਹ ਹੁੰਦਾ। हाँ ऐसे ही। इसमें क्या है, जब ये जुनेद सफदर ने अपनी शादी पे गाना गाया था और बहुत खूबसूरत उस मुंडे की आवाज है, उन्हें बहुत जबरदस्त मैं सुना सारे नहीं ठीक है बात। आहो आवाज सबकी ठीक है, लेकिन जो 27 दिन तक जो अच्छा, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो गाया था अब वो नवाज शरीफ ਦੀ ਵੀ ਠੀਕ अच्छा मैं सारे ਦੀ गई ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਗਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਕੀਤੀ ਸੀ ਬੜੀ ਖੌਫਨਾਕ ਹਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਬਈ, ਮਰੀਮ ਨੇ ਅਗਰ ਉਹ ਹਾਰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਧੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਤੇ, ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੱਤ ਲੜਾ ਹਾਂ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਤੇ ਤਨਕੀਦ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ, ਕਿਉਂ ਕੀਤੀ ਸੀ? ਅਗਰ ਇਹ ਮੀਆਂ ਮਨਸ਼ੇ ਦੀ ਬੁੱਢੀ ਨੇ ਪਾਇਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਰਨਾ ਸੀ? ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਮੀਆਂ ਮਨਸ਼ੇ ਦੀ ਬੁੱਢੀ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਫੈਮਿਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਫੈਮਿਲੀ। ਸੋ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹਰ ਸ਼ੈ ਖਬਰ ਹੁੰਦੀ ਸਰ, ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब इसी से जुड़े हुए हैं। नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और आके बड़ा $1 मिलियन क्वेश्चन है कि आगे भैन करनगे की जेल की यात्रा होगी कि वज़ीर आज़म हाउस की सफाई होगी की होएगा? देखिए आपके फिर मैं ਤੁਹਾਡੇ ਉਸਤਾਦ ਵੱਲ ਹੀ ਜਾਵਾਂਗਾ। केड़ा उस्ताद? सईद चौधरी। अच्छा सईद चौधरी। मैं कह सईद चौधरी साहब जो हैं छेड़ रहे हैं वो ये फरमा रहे हैं हाँ। और उन्होंने एक से ज़ायद मरतबा फरमाया है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जेल की यात्रा नहीं करेंगे। अच्छा ठीक है, और वो जो हैं वो उनको प्रोटेक्टिव बेल मिलेगी, वो अदालत के सामने जाकर सरेंडर करेंगे। वो उनके पास पूरी डिटेल है, वो इतनी दफ़ा उन्होंने कही है लेकिन इसके बावजूद मुझे याद नहीं हो सकी वो डिटेल, लेकिन डिटेल से वो बताते हैं कि यूँ होगा। जिस तरह 92 वर्ल्ड कप च नहीं होया सी, हाँ जी। वो फलाना फलाने को हार जाए, वो फलाना फलाने को जीत जाए, वो ये हो जाए और हम मैच फिक्स है, मतलब हम सेमीफाइनल में क्यों पहुंच ये मैच फिक्स ही है ना, ਇਹਦਾ मतलब तो ये मैच 92 फिक्स वर्ल्ड कप ਦਾ ਮੈਚ ਫਿਕਸ ਸੀ नहीं नहीं वो हो जाता भाई ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਫਿਕਸ वाले मैच और वेस्ट इंडीज वाले जो जाली बारिश हो जाती साइंस ने तरक्की कर गई, करवा लो जितने मर्जी करानी। बिल्कुल इस वक्त ना 92 के वर्ल्ड कप वाला हाल है कि सुप्रीम कोर्ट में वो एक पेंडिंग पड़ी हुई है रिव्यू, वो ऐसे हो जाए सर साजिशी वो ये हो मफरूजों के जाए, ऊपर सिर्फ औरों का हक नहीं है, हम भी कर सकते हैं। अच्छा वो ये हो जाए वो हो जाए, तो यूं मियाँ साहब जो हैं मुझे आपसे वो इसकी तवक्को नहीं जाएंगे मैं शगल आ रहे हैं सर। अच्छा नहीं होंगे। हाँ। और वो नहीं मैं फिक्स मैच कह रहा हूँ नवाज शरीफ साहब की वापसी को कि अगर वो उन्होंने गिरफ्तार नहीं होना नहीं आगे भी है, Okay. उससे आगे भी है चीज़। ठीक है। अच्छा देखो ਉਹ ਇੱਕ 4 देखें- ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਤੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰ ਲਿਆ ਨਾਲ ਮਾਂ ਦੇ ਸੀ। चलो देखें इस है जी? मुल्क के अंदर कानून चूंकि इस सब मुल्क बड़ा के ना अंदर वो। आप लेवल देखें कि एक पिटीशन अभी पहुंची नहीं होती थी सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के पास और 3 रुकनी बेंच बैठ के समाअत शुरू कर देता था, और जब उसकी तवज्जो दिलाई जाती थी कि सर वो जो पिटीशन फाइल नहीं हुई और नहीं नहीं इंतजार होता था नहीं कि खान सर, साहब जो उस है पे रात 8 बजे तक तो आ जाएंगे ना। हाँ, इतराज लग गया है। नहीं सर इतराज लग गया है हाँ। तो वो कहते थे इतराज वाला केस ही हमारे पास ले आओ, आप दलाइल शुरू कर रहे हैं जी, ठीक है, और उसके ऊपर दलाइल शुरू हो जाया करते थे। ये सानिया मेरे मैनू याद नहीं आ रहा क्या हुआ कि जो कानून बनाया जाएगा उसकी भी बात हुई है जी जो बनाया जाएगा अभी बना नहीं था कानून, यही सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट ही कंप्लीट नहीं ਸੀ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਸੈਨੇਟ ਚੋਂ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਕੌਮੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਚੋਂ ਹੋਣਾ ਸੀ, तो ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ स्टे देता ਸੀ। हाँ जी हाँ जी ठीक है, पहले स्टे करता सी बड़ी। अच्छा अब देखिए बात ये है कि उस अदलिया के अंदर जो है वो हमें ये बताया जा रहा है जहाँ पे एक पेशी पे 17 प्रोटेक्टिव बेल होती रही हैं कि चूंकि जी नवाज शरीफ साहब को सजा हो गई हुई है, अगर टीवी बंद कर दिया जाए तो कोई इसलिए मसला तो नहीं। चूंकि नवाज शरीफ साहब को सजा हो गई, वो कर देंगे, बॉस इज द किंग, वो सीईओ साहब हैं, इस दफ्तर के मालिक हैं, वो टीवी चलाएं या बंद करें, आपको इतराज की नहीं नहीं वो मैं आपको वजह बताता हूँ। वो हमारे एक व्यूवर हैं, उन्होंने ना इस पे बड़ा लंबा चौड़ा एक लिखा है। उन्होंने कहा है कि जी कि उन्होंने तो ना पता बैठक तो नहीं उन्होंने देखी हुई, उन्होंने हमारे देखने के अंदाज से हिसाब लगाया था कि सामने वाली दीवार के ऊपर टीवी लगा हुआ है और आप सारे उधर ही देख रहे होते हैं। और आप उनको ये बता दें कि आज पहला दिन है बैठक की तारीख में कि फहीम गौहर भट्ट साहब जो है वो सेंट्रीफ्यूगल नहीं है, आज वो हिस्सा है। अच्छा आज इनके चेहरे का रुख देख लें वो किधर है। ये वही है, ये वाला जो बात है वो सेम खान अब्दुल नासिर साहब। अच्छा वो गल उस बंदे दी ठीक है,
ਇਹ ਹੁਣ ਵੀ ਟੀਵੀ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਉਧਰ ਜਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, हाँ। टीवी लगेगा तो बंदा खबर उधर तकेगा, हाँ। ये हो नहीं सकता ना ना देखे, अब मसला ये है कि यहाँ आपको भी पे पूरी और तो मैच लगा होगा। आज पूरी इस ردیف में یہی ਕਾਫੀਆ ਪਸੰਦ ਆਇਆ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਾ ਦਾ ਮਸਲਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਹਮਣੇ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠਣਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਗਰਦਨ ਘੁਮਾ ਕੇ ਵੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਮੈਂ ਨੋਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਨੋਟਿਸ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਕਿਉਂ ਬਾਹਰ ਵੇਖੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, और मुझे कई लोगों ने ये बात वैसे वो टीवी ना भी लगा हो, व्हाट्सएप में तुसी आपसे ये देखना बाहर ही है। आप है ही जो है ना नहीं, वो मैं- कबीला बाहर एक्स कम्युनिकेटेड आदमी है। ਬਿਲਕੁਲ ਆਪ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ हैं, मैं ਉਹ एक्चुअली ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲੱਗਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਹੈ ਵੀ ਬਾਗੀਆਨਾ ਸੋਚ ਦਾ ਆਦਮੀ, ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਣਾ ਕਿ ਇੰਨਾ ਜੁੜ ਕੇ ਬਹਿਣ ਦੀ ਲੋੜ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗੀ, ਬੰਦੇ ਨੇ ਫਾਈਨਲੀ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ। इस फलसफे के साथ उन्होंने अपनी बेगानगी को जो जस्टिफाई किया है और अपनी रौनक को, और अब रौनक तो दुनिया में दो लोगों में पाई जाती है, रौनक नहीं है सर ये, एक तो भाई और बट में एक इमरान खान ना ना और दूजी सीईओ ਦੇ ਵਿੱਚ नहीं नहीं सीईओ तो बेचारा जमहूरी सीईओ है ना। अच्छा, अच्छा। दूसरी मुहिब मुकर्रम में अच्छा, भाई ठीक। जैसे वो टांग पे टांग रख के पांव हिलाते हैं जिस रिदम में, हाँ सुभान नहीं रौनक तो खैर मेरे में बिल्कुल ही नहीं पाई जाती जाहिर है आइए आपकी Down to तस्वीर earth नक्शी है। नहीं डाउन टू अर्थ में अदरवाइज ही आए ਇਹਦੇ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਥੋੜੀ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਇਹ ਵਿਚਾਰਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਡਿਫਰੈਂਟ। ਅੱਛਾ, ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਆ ਤਕੱਬਰ ਪਾਇਆ ਗਿਆ? ਮੈਂ ਇਸ ਜੁਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਆ ਤਕੱਬਰ ਪਾਇਆ ਗਿਆ? ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ था मुझे हबीब मुकर्रम तो एक गल याद आई, उस दिन एक जगह पे हम सारे ही मौजूद थे, हबीब मुकर्रम साहब ने ये कहा कि आपको इस बात पर फख्र होना चाहिए कि मैं आपसे मुखातिब हुआ। अच्छा और मैंने उनसे ये कहा, मैं क्या जनाब हबीब मुकर्रम साहब आप मुगल हैं, मुगल आजम नहीं हैं, बस ये ज़हन में रखिए। सर कंटिन्यू कीजिए आप। अच्छा ਹੁਣ ਤੇ ਗੱਲ ਵੀ ਭੁੱਲ ਗਈ। देखिए बात ये है कि जिस अदालतों से एक एक समात के अंदर 17 प्रोटेक्टिव बेल मिलती रही सही। है, और आज तो हाई कोर्ट ने यहाँ तक कह दिया कि अगर पीटीआई को जलसा करने की इजाज़त नहीं है तो फिर किसी भी सियासी पार्टी को जलसा करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। ये बात ठीक है। अच्छा नहीं, लेकिन बात ये है कि कोई किसी भी level पार्टी पे ने भी- जाके क्या फौजी तनसीबात पे हमला किया, एक काउंटर नहीं, आर्गूमेंट लेकिन है, ये ठीक है? ये बात इसका नहीं है। दूसरा ताल्लुक और नहीं दूसरी है। एक सियासी देखिए, जमात के तौर बात तो पे, सुन लीजिए। सियासी जमात के तौर पे जलसा करने का हक साकत बात तो सुन लीजिए। जिन्होंने वो फेल किया है उनको अदालत में बात लाया तो सुन लीजिए। गया। जी फरमाइए। वो गए थे लिबर्टी चौक से, ठीक है? तो इंतजामिया यही कह रही है ना कि आप लिबर्टी चौक पे ना करें, आप मीनार पाकिस्तान में लिबर्टी कर चौक लें, कौन आप सा जलसागाह नासिर है? बाग में कर लें। लिबर्टी चौक कौन सी जलसागाह है? हाँ, ये ठीक है ना? ठीक है, आप मीनार लेकिन जलसा पाकिस्तान करने से कर- रोकना नहीं चाहिए। हाँ ठीक है, इंतजामिया कह रही है कि आप कहीं और कर लें, क्योंकि यहाँ से फिर हो सकता है कि आपके पुराने कारकुनों के दर्द जाग जाएं और वो फिर चल पड़े उधर को। और दूसरी बात ये कि सड़क पे कौन जलसा करता है? हाँ, इल्ला ये कि बहुत ही छोटा शहर ना हो, जलसागाह में करना पड़ता। जलसागाह मौजूद है। मोची दरवाजे में हमारी तारीख है, नासिर अब बाग मोची में दरवाजे हमारी कर तारीख लो, है। मीनार पाकिस्तान कर लो, कितनी वोट कर लो, मौजूद जाओ। लेकिन चलो लालक जान चौक कर लो, एडी केड़ी ਲਾਲਕ गल। ਜਾਨ ਚੌਕ ਤੇ ਫਿਰ ਲਿਬਰਟੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾਲਕ ਜਾਨ ਚੌਕ ਤੇ ਜਾਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਰਹੇ, ਦੇਖੋ ਹਾਂ ਦੱਸੋ ਲਾਲਚ ਜਾਨ ਉਹਨੂੰ ਬਰਾਏ ਰਾਸਤ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵੜੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਉਹ ਡੀਐਚਏ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗਾ, ਕੈਂਟ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਹੈਗਾ ਲਾਲਕ ਜਾਨ ਚੌਕ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਹ ਕੀ ਹੈ? ਹੈ DH ਉਹ ਡੀਐਚਏ ਆ ਤੇ ਡੀਐਚ ਤੋਂ ਰਾਹ ਨੇੜੇ ਹੈ। ਹੈ नहीं, वो तो दूर पैंदा, अच्छा नजदीक पैंदा। Go ahead, go अच्छा जी, अब मसला ये है कि आज तो हाई कोर्ट ने ये भी कह दिया कि अगर उनको इजाजत नहीं है तो फिर किसी को भी इजाजत नहीं है। ये जो इतनी लाडियां हैं, ये जो इतनी मोहब्बतें हैं जो डुल डुल पड़ती हैं, मेरा मतलब है कि इनकी मौजूदगी के अंदर बहुत सारे आप जैसे लोगों का ख्याल है कि मियां नवाज शरीफ साहब को अंदर जाना पड़ेगा, ठीक है? लेकिन सईद चौधरी साहब इस बात पे मुसर हैं और वो कह रहे हैं कि जी ऐसे कोई की बात फिक्स नहीं। मैच, फिक्स मैच ठीक है। आपको लग रहा है जी फिक्स मैच नूरुल्लाह साहब? ना सिर्फ वापसी फिक्स मैच है बल्कि अब तो मुझे लग रहा है कि नून लीग को इकतदार भी मिल जाएगा। अच्छा इलेक्शन माशाल्लाह। होंगे? आप कहते हैं इलेक्शन नहीं होंगे? जब भी होंगे, हाँ मुझे अभी फिलहाल तो इलेक्शन नहीं नजर आ रहे, लेकिन जिस तरह से तेवर बदल रहे हैं ना, खबरें दो तीन ठीक हुई हैं, उन्होंने बड़े जिस confidence तरह से से बता रहे हैं। नून लीग के मामला तब्दील हो रहे हैं, हाँ। एक तो मियाँ साहब की वापसी, फिर उसमें वो तब्दीली है कि वो इस्लामाबाद लैंड करेंगे अचानक, टेक्निकल लैंडिंग होगी। अच्छा, टेक्निकल फॉल्ट तो सुने थे, अब टेक्निकल लैंडिंग पता नहीं क्या होता है, लेकिन वो टेक्निकल लैंडिंग करके हाई कोर्ट जाएंगे या अदालत में जाएंगे, वहाँ से अपनी बेल लेंगे। मेरे पास अच्छा, इत्तला है। हाँ आप पहले बता दें। मैं इसमें अर्ज कर दूं, टेक्निकल लैंडिंग होगी वहां पे, त्यारा रहेगा, कोई मुसाफिर उसमें से नहीं उतरेगा, 2 लोग सीढ़ी लगेगी, 2 लोग तैयारे के अंदर जाएंगे। अच्छा ये मैं एविएशन की रिपोर्ट आपको बता रहा हूँ।
اور وہ لوگ جو ہیں آدھے گھنٹے سے 2 گھنٹے تک طیارے کے اندر رہیں گے. پھر وہ طیارہ وہاں سے اڑے گا, کسی بندے کو, وہ 2 لوگ پھر نیچے اتر جائیں گے, سیڑھی ہٹ جائے گی, پھر وہاں سے لوگ جو وہ طیارہ دوبارہ بند ہو جائے گا, پھر وہ لاہور آ جائے گا. میری گل سنو, وہ کیڑی گل اچھا, ہے میں نے اس پہ ذرائع سے یہ پوچھا, میں نے کہا کہ یہ جو ساری دنیا کے سامنے آپ نے دکھانا ہے کہ جناب فلانے 2 لوگ جو ہیں وہ اندر گئے ہیں اور ملے ہیں, تو اس سے مطلب کہ اس کو اوائڈ نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے کہا جی اس پہ غور ہو رہا ہے کہ یہ دونوں افراد جو ہیں جب میاں نواز شریف ابو ظبی پہنچے 19 کو, تو وہاں پہ جا کے لندن نہیں, وہ ابو ظبی جا کے مل لیں, اس لیے یہ ہو بھی سکتا ہے کہ یہ ٹیکنیکل لینڈنگ جو ہے یہ سکپ ہو جائے, لیکن فی الحال شیڈول یہی ہے. اچھا, بہرحال اس میں مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ میاں صاحب نے جس طرح سے اپنا بیانیہ تبدیل کیا ہے, اور وہ ووٹ کو عزت دو, اور اس کے بعد 4 کیریکٹرز بتائے گئے کہ یہ لوگ رسپانسیبل تھے سارا کچھ ڈی ریل کرنے کے لیے اور ان کو انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا, وہ سارا تبدیل ہو گیا, جس میں 4 میں جنرل فیض حمید, جنرل باجوہ, ثاقب نثار اور آصف کھوسہ صاحب تھے, یہ 4 لوگ تھے. اچھا, تو ابتدائی طور پہ خیال یہ تھا کہ شاید فیض حمید صاحب اور باجوہ صاحب مائنس ہو جائیں گے, لیکن اب ماشاءاللہ سے وہ تابعداری کا لیول یہ ہے کہ ثاقب نثار صاحب بھی آؤٹ ہو گئے ہیں کمیونیکیشن میں سے. باقاعدہ جو کمیونیکیشن اسٹریٹجی بن رہی ہے اس میں کہا نہیں ثاقب نثار صاحب کا بھی کوئی ذکر نہیں کرنا. اچھا جی, تو اس سے لگ رہا ہے کہ جب اتنی محبتیں, اتنی تابعداری ہو رہی ہے, ظاہر ہے کسی چیز کے بدلے میں ہو رہی ہوگی نا, ایسے ہی تو نہیں ہو سکتا. ورنہ تو گجرانوالہ سے جو شروع ہوئے تھے ابھی 2 ہفتے پہلے تو بتایا جا رہا تھا کہ اگر میں ان لوگوں کا احتساب نہیں کریں گے تو اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے, تو اب کہتے ہیں کہ اللہ پہ چھوڑ دیا ہے. تو یہ جو اچانک پتہ چلا ہے کہ چیزیں اللہ پہ چھوڑنی ہے ان لوگوں کی جن لوگوں نے اس ملک کا سسٹم ڈی ریل کیا, چلتی ہوئی حکومت کو کیا, اپنے حلف کی خلاف ورزی کی, آئین کی خلاف ورزی کی, ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنے کے بجائے اگر اس طرح سے کیا جا رہا ہے تو میرا خیال ہے وہ سب کچھ مینیج ہے. نہیں وہ میں گل کمپلیٹ ہو گئی سی, وہ ایک وہ گل کئی بار اسی کر چکے ہیں. میں صرف یہ چاہ رہا تھا کہ ٹائم ہو گیا ہے زیادہ, نہیں یہ میں گزارش سن رہا یہیں سے کنٹینیو کریں گے, آپ یہیں سے اپنی جملہ بات موقف یاد رکھیں, بریک لے لیں. ہم تو آپ کے فالوور ہیں سر, جزاک اللہ. جو فرمایا میں یہ چونکہ رضی صاحب نے جانا ہوتا ہے تو ان کی وجہ سے میں تھوڑا سا سارے ہیں جی, تو ان کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ ٹائم کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. تو آپ یہ سنیں, اگلی نشست جو ہے وہ شروع کرتے ہیں تھوڑی دیر میں. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیٹھک کی دوسری نشست میں آپ کو خوش آمدید, اور بات وہیں سے جوڑیں گے جہاں سے میں نے مائک چھینا تھا, لیکن مائک چھینا جا چکا ہے آپ سے. وجاہت صاحب بات کرنا چاہ رہے تھے, کوئی میں معذرت چاہتا ہوں رضی صاحب کی وجہ سے یہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ اجتماعی زیادتی, سوری غلطی ہو گئی. میں بغیر شخصی احترام کو کمپرومائز کیے بھائی نور اللہ کے جی کچھ نکات پہ اختلاف چاہتا ہوں. اوکے, ایک تو میرا یہ کہنا ہے اختلاط چاہتے ہیں, اختلاف. ایک تو نا اب آپ کی جو عمر ہے اس کے باعث آپ لسانی اظہار پہ اتر آئے ہیں. نہیں کیا اچھا بھائی, بات یہ ہے کہ میری رائے میں میاں نواز شریف صاحب ود دی ایکسیپشن آف مولانا فضل الرحمان جو 79 میں صفحے اول کی سیاست میں آ گئے تھے اپنے والد محترم کی وفات کے بعد, 1980 میں ہوئی تھی, سب سے زیادہ تجربہ کار سیاستدان ہیں. ایڈمنسٹریٹولی بھی 3 دفعہ پرائم منسٹر بھی رہے ہیں اور سیاست کی حرکیات کو سمجھتے ہیں. خودکشی کرنا ان کا شوق نہیں ہے. یہ جو بات ہمارے بھائی نور اللہ صاحب فرما رہے ہیں نا, یہ کچھ لوگوں کی خواہش تو ہو سکتی ہے. یہ خودکشی کا شوق ہے عمران خان صاحب کو, جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں یہ جو ٹویٹ کی جب اس پہ بات آئے گی, میں نے اس میں وہ لائن لگائی, نشان لگایا ہوا ہے, ٹھیک ہے سر, وہ اس پہ ہم بات کریں گے. میری رائے میں میاں نواز شریف صاحب کی جو سیاست ہے اس کا یہ تقاضا ہے کہ وہ واپس تشریف لائیں گے. وہ قانون سے کوئی رعایت لیتے ہوئے نظر آنا پسند نہیں کریں گے. اچھا جی, اس لیے کہ اس سے قانون سے کوئی رعایت لینا جو ناجائز ہو. جڑا باہر چلے گئے سن وہ کی سی,
معاف کیجیے گا، یہ ہمارے ملک میں سہروردی صاحب بھی باہر گئے تھے، ہمارے ملک میں بیگم محترمہ بےنظیر بھٹو صاحب 82 میں بھی گئی تھی، 98 میں سزا بھی، یافتہ تھی، جیل سے ڈیل کر نہیں سزا یافتہ تھی جی وہ قانون کی قیدی تھی۔ 98 والے میں آپ کو یاد نہیں ہے ملک عبد القیوم والا اور وہ مسعود شریف اس والا کے خلاف معاملہ؟ اپیل ہو گئی تھی نا، وہ میری جان نظر آ رہا تھا نا، she was not convicted. نہیں وہ جیل میں سر ایسے نہیں، یہ آپ ایک بات درست کر رہے ہیں، وہ وجاہت صاحب صرف بھول رہے ہوں گے اور کوئی بات نہیں، بے نظیر بھٹو صاحبہ نے 4 اپریل 1999 کو یا 98 کو اپنے والد صاحب کی برسی پہ خطاب کیا اور وہ کراچی سے فلائی کر کے باہر چلے گئیں، اور 5 یا 6 اپریل کو انہیں سزا سنا دی، یہ ہو گیا اب ہو گیا۔ اس کا مطلب وہ کوئی ڈیل کر کے تو نہیں گئی تھی؟ او نہیں، وہ میں آپ سے عرض کیے دیتا ہوں، ڈیل کا مسئلہ نہیں ویسے ملک قیوم صاحب نے دسی، اول تو ہم یہ میرے پاس ضمانت ہے، ملک قیوم صاحب نے بھی یہ انہیں پتہ چل گیا تھا نا، لیکن کوئی گورنمنٹ سے کوئی ایگریمنٹ کر کے کہ میں نے علاج کروانے جانا ہے، یا وہ بچوں کو لے کے ڈھور ڈنگر اور برتن اٹھا کے ایک جہاز میں بھر کے سرور پیلس میں جانا، وہ ڈفرنٹ ہے نا، اور 10 سال کا ایگریمنٹ کر کے جو بعد میں بتایا گیا کہ نہیں 5 سال بات بتا کے سائن ہاں بات ہوگی بات کر میں کہہ دیتا ہوں 1982 میں وہ کان کے علاج کے لیے گئی تھی، ان کے کان میں واقعی انفیکشن ہو گئی تھی، انہیں نہیں اس طرح کی سخت زندگی کی عادت تھی جو سکھر جیل محترمہ بے نظیر بھٹو نے کاٹی ہے، جو انہوں نے لانڈی کاٹی ہے اس زمانے میں وہ۔ اور میں آپ سے ایک اور کیا جا رہا تھا یار، تو پھر یہی ہوتا ہے نا کہ جب پورا یہی تو مسئلہ ہے ہمارا امریت کے ساتھ، ایک جمہوری ملک میں ریاست اور چیز ہے، حکومت اور چیز ہے، اور آمریت ریاست اور حکومت کے غیر آئینی اور مجرمانہ یکجائی کا نام ہے۔ حکومت اور ریاست میں فاصلہ ختم ہو جاتا ہے، شہری ریاست اور حکومت کی مشترکہ قوت سے نہیں لڑ سکتا۔ میں آپ کو اس کی 2 مثالیں اور بھی دوں گا۔ آپ کو یاد ہے 2012 میں جب میمو گیٹ سکینڈل آیا ہے، محترم آصف علی زرداری صاحب کو کم از کم 14 سے 15 دن کے لیے دبئی رہنا پڑا تھا، اور وہ انکمبنٹ پریزیڈنٹ تھے، اور آپ کو یاد ہے 15 جون کی تقریر کے بعد انہیں کم از کم 19 مہینے دبئی میں گزارنا پڑے تھے۔ میں بار بار یہ عرض وہ کرتا اس لیے گزارنا پڑے تھے کہ ان کے میاں صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے، میاں صاحب دوسری پارٹی کے ساتھ مل گئے۔ آپ کے بارے میں بھائی نور اللہ، آپ کے احترام کو سامنے رکھتے ہوئے میں عرض کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ کچھ بھی ہو، وہ جو وہ فیض صاحب نے کہا ہے نا کہ وہ واز کا جو ہے نا وہ نشانہ، وہ ہم رندوں ہی پہ رہتا ہے۔ کبھی فریق ثانی کا بھی ذکر کر لیا میں کر فریق ثانی کی بات کر دیتا ہوں جی، فرما دیجیے۔ جی مسئلہ اچھا یہ ہے- ایک منٹ مجھے اپنی بات کو جناب 40 دن بطور وزیر اعظم میاں نواز شریف صاحب کو اس دباؤ کو کم کرنے کے لیے جو ان پہ راحیل شریف صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے ڈالا جا رہا تھا، وزیر اعظم ہوتے ہوئے انگلینڈ میں رہنا پڑا تھا۔ تو میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں، میں اس لفظ کو، اور میں سمجھتا ہوں کہ اچھا نہیں، ویسے ایک بات میری عرض سنیے، میری گزارش سنیے، اگر اتنے دباؤ تھا وہ ملک سے باہر چلے گئے، بالکل ہوگا دباؤ، وہ پاناما کہہ رہا ہوں، وہ ڈان لیکس اسی وجہ سے نہیں وہ بات نہیں ہوئی تھی، ڈان لیکس 16 اکتوبر کو میں نواز شریف صاحب کی بات نواز شریف صاحب کی بات کر رہا ہوں، وہ تو 6 اکتوبر 1916 کو شروع ہوئی تھی، یہ جانا پڑا تھا مئی جون میں، یہ قصے اس وقت شروع ہو گئے تھے، آپ تاریخی نکال کے دیکھیے، وہ 2016 مئی میں گئے تھے، ایکسٹینشن کی وجہ سے جی ایکسٹینشن کی وجہ سے گئے، ایکسٹینشن دینے سے انکار کر رہے تھے، سیک کر دیتے، سیک پہلے کر کے دیکھا تھا۔ میں اب آپ اجازت دیں گے میں نام لوں پھر ان صحافیوں، ہاں لیں بالکل لیں۔ اکتوبر 99 میں ہارون رشید، عبد القادر حسن، میں ہارون رشید نے کالم لکھا کہ خدا کافی نہیں ہے، اور پہلا جملہ یہاں سے شروع ہوتا تھا، پرویز مشرف نے تو ایک دفعہ آئین توڑا ہے، نواز شریف نے بار بار آئین توڑا، اب وہ دنیا میں نہیں رہے لیکن تاریخ تو ہے نا۔ عبد القادر حسن نے کالم لکھا، یہ سیاستدان گویا سیاست کرنا کوئی جرم ہے۔ میں بھی کہتا ہوں ہمارے قائد اعظم سیاستدان نہیں تھے، قائد اعظم کمیشن آفیسر تھے۔ میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ریاستی کوفتے مل جائیں۔ اب کیا معاملہ ہوا یہ جس طرح اشارہ فرما رہے ہیں، شکوا عمران خان صاحب سے بھی، ہمیں تو شکوا عمران خان صاحب سے بھی، غلط سن لو، ہمیں تو شکوا عمران خان صاحب سے بھی یہی ہے، وہ کہتے تھے میں سیک کر دوں گا، مجھے کوئی اس طرح کہتا
ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਨਾ ਤੇ ਕਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ बात ये है क्यों बात नहीं ये ਕੀਤਾ है, बाजवा साहब तो आपको तरले समझ आई ना? बात ये है अब क्या कह रहे हैं? बात ये ये है वही बाजवा साहब हैं जिनके बारे में आज उन्होंने कहा है कि इन्होंने मेरे साथ गद्दारी की, तो उसकी तौसीह के लिए इमरान खान के साथ बैठ के कौन बात कर रहा था? जी, इमरान खान साहब ही कर रहे थे। बात ये है कि हम एक तरफ तो बड़े आइडियलिस्ट हो जाते हैं और दूसरी तरफ बड़े सैडिस्ट हो जाते हैं। देखिए पाकिस्तान के सियासतदानों को वो सोहरवर्दी हों, वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो हों, अब्दुल गफ्फार खान हो, वो अब्दुल गफ्फार खान हों, और वो जो हैं बेनज़ीर भुट्टो शहीद हों, वो नवाज शरीफ हों, जब उनको अंदर बंद किया जाता है हम देखते हैं कि एक आमराना दौर होता है जिसके अंदर कोई कानून का कहीं दखल ही नहीं होता, फंडामेंटल राइट का कोई क्वेश्चन ही नहीं होता। वो उनके साथ वो करते हैं, यानी नवाज शरीफ को तो छोड़ें, चले वो तो वजीर आज़म थे, उनके साहबजादे और उनकी साहबजादे दोनों जिनका कोई ताल्लुक नहीं था, 7 माह तक पता नहीं था कि वो कहाँ है, ठीक है ना। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, बाप को फांसी दे के घर में नज़रबंद कर दिया आपने, फिर उठा के जेल में डाल दिया किसी बहाने से। यार इस पे कोई बात नहीं करता कि उसको किस ह्यूमन ये अब किया ना काजी फायज ईसा ने, काजी फायज ईसा ने अब किया है ना, उसने कहा कि जब आमरीयत आती है और आमरीयत जो है वो सारे इकदामात करती है तो आप लोग उस वक्त जो है कुछ नहीं करते, ठीक है। पार्लियामान कुछ करे तो आपको वक्त पड़ जाता है, ठीक है। अब मेरा मतलब ये है इस वक्त इमरान खान साहब शुक्र करें कि माड़ी मोटी चंगी पीली नीली किसी नाम की कोई जमहूरी हुकूमत है, कोई सिविल लिबर्टीज हैं, उन सिविल लिबर्टीज के अंदर उनके लिए जेल की 2 दीवार तोड़ के उनको 2 सेल मिला के एक सेल दिया गया है। मरियम नवाज शरीफ चले, बेनज़ीर भुट्टो उसी सेल में रही है, इसी तरह का जेल का सेट था ना। नहीं, इसमें जमहूरियत का क्या कमाल है? जेल की दीवार तोड़ के एक आदमी को सहूलत देने के लिए उसको अयाशियों के लिए बंदोबस्त करना, ये जमहूरियत है? जमहूरी दौर है ना। नहीं, इसमें बात सुनी जा रही है ना, ये तो बात सुनी जा रही है ना के लिए अपनी जाति मफादात के लिए ये और क्या उनकी बात सुनी जा रही है ना। अपराध के लिए काम करना जमहूरियत। अरे भाई शेर पढ़ो, आप अच्छा शेर पढ़ते हैं कि आपके सर की कसम आपने देखा क्या है। हाँ। भाई नूरुल्लाह आप जिन चीजों को आपके सर की कसम आपने देखा क्या। आपके सर की, अब सुन लीजिए पूरा शेर तो सुन लीजिए। आप 1526 का वाकया सुनाए तो वो ठीक है, मैं मुझे पूछना है कि मैंने देखा, मैंने खुद जाके देखना है। आपके सर की कसम हो रही है बातें, मैंने भी वही आपसे सुन के पढ़ के देख ली। 1526 तक आए, अरे भाई मुगलों के आगाज तक आए, ये तो 1492 तक भी जा सकते हैं, ये कोलंबस के साथ है भाई। आपके सर की कसम, आप सर शेर, मैं शेर बना देता हूँ। हाँ जी, दसो। आपके सर की कसम आपने देखा क्या है, तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है। अच्छा चले तो नूरुल्लाह साहब मुस्कुराए। ये अड़ियां ना। अच्छा देखिए बात ये है कि एक तरफ तो हम ये पैरामीटर रखते हैं, दूसरी तरफ ये है कि हम देखें कि जब ये जितने भी हमारे सियासतदान हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, जिन्होंने मारें खाई हैं, वो सियासतदान जब हत्थे चढ़े आमरीयत के, तो आमरीयत ने इस वक्त कायनात में राइज कौन सा जुल्म था जो उनके साथ नहीं किया, ठीक है। और अगर वो इस जुल्म से कुछ सरवाइव कर गए, कुछ नहीं किए, कुछ इधर उधर हो गए, हम हर वक्त कोड़ा लेके बैठे रहते हैं कि शारक क्यों नहीं पेश की है, उसने कुर्बानी क्यों नहीं दी, वो अपने बच्चों को बचा के ले गया। उसका जिक्र नहीं करते जो हेलीकॉप्टर में बैठ के बर्मा भाग गया था और नर्से पीछे छोड़ गया था, उसका भी जिक्र कर लिया करें। वो सरकारी मुलाजिम था ना, तो सारी सरकारी मुलाजिम के सामने तो हम नहीं बोल सकते। तो भाई जितने मेरा मतलब है उनको भी थोड़ी सी राय दे दिया करें, सियासतदानों को भी, वो भी इंसान हैं, वो भी इस मुल्क के बशिंदे हैं। और पाकिस्तान के सियासतदानों की जो कुर्बानियां हैं, जो सफरिंग है, वो दुनिया के किसी भी मुल्क के सियासतदान से ज्यादा। मुझे मौका देना राय देने का। यार बट सब ना बोले तू की सब्जी है यार, हाथ दोगे नहीं। मजेदार काम चल रहा है, मुकले आंदे के पास। हाँ, मसला ये है कि मैं जो कोशिश वो बता रहे हैं कि खुदकुशी कर लें, जिन्हें बार बार मैं मौका क्या दे सकता हूँ। जब भी इलेक्शन का मौका आता है हम वोट दे के उनको पार्लियामेंट में भिजवा देते हैं।
5, 6, 10 دفعہ پولیٹیکل حکومتیں آئی ہیں, بتاتے ہیں کہ جمہوریت بہترین انتقام ہے. مسئلہ یہ کہ صرف سیاستدانوں جو 20-25 ہیں ان کے ساتھ تو ظلم نہیں ہوتا عامریتوں میں. بہت سے لوگ مارے گئے ہیں, بہت سے لوگوں کو کوڑے پڑے ہیں, بہت سے لوگوں کو پھانسیاں ہوئی ہیں, جانے تو انہوں نے بھی دی ہیں, ان کو تو ریوارڈ نہیں ملا. سیاستدان کو تو دوبارہ اقتدار مل جاتا ہے, وہ تو ڈیل کر کے باہر چلا جاتا ہے, 8-10 سال کا ایگریمنٹ کر کے جاتا ہے اور آ کے کہتا ہے کہ مجھ سے 5 سال بتا کے سائن کروا لیا تھا, کیونکہ پتہ نہیں نا ہوتا, بیچارے معصوم سے ہوتے ہیں, اور وہ دوسرے ملک کے آ کے حکمران آ کے لیٹر دکھاتے ہیں تب انہیں ماننا پڑتا ہے, ورنہ تو جھوٹ بولتے رہتے ہیں. انہیں پتہ ہے لوگ بیوقوف ہیں, مان جائیں گے, ان کی باتوں میں آ جائیں گے, پھر آ جائیں گے ایسے ایگریمنٹس دوبارہ. مصیبت یہ ہے کہ جب کچھ دن پہلے 2 ججز کو کمپرومائز کر کے اپنے ذاتی مفادات کے لیے لگایا جا رہا تھا تو ہم شور مچا رہے تھے کہ یہ نقصان پہنچے گا, تو اب ہوا ہے نا, ٹھیک ہے. اب کہتے ہیں اعظم نذیر تارڑ نے کر دیا. اعظم نذیر تارڑ کی کیا مجال, ٹھیک ہے. اچھا پھر اب اس کا جو میں نے پہلے بات کی ہے کہ وہ اس کو ثاقب نثار کو جو ریلیف مل رہا ہے, یہ صرف مسئلہ نواز شریف کا نہیں ہے, اس کا آپ اینگل یہ دیکھیں کہ پیچھے کوئی ایسا بیٹھا ہوا ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ کل نو کوئی جج ساڈی گل نہیں سنے گا. جی, تو آج بھی اگر نواز شریف صاحب ان لوگوں سے ایگریمنٹ کر کے ثاقب نثار کو ریلیف دے رہے ہیں تو کل کو عمر عطیہ بندائل کو بھی ریلیف ملے گا, کسی اور کو آنے والے کو وہ جو بھی نام ہوگا, ٹھیک ہے. تو پھر ہم یہی بھگتتے رہیں گے, ہم بیٹھ کے بتائیں گے قربانیاں دی ہیں. وہ قربانیاں نہیں دی, وہ اپنے ذاتی مفادات کے لیے بار بار اپنی باری لینے کے لیے, اپنے اقتدار کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. آصف زرداری کو اس لیے بھاگنا پڑا تھا, آصف زرداری کو اس لیے بھاگنا پڑا تھا کیونکہ نواز شریف صاحب ان سے ملنے نہیں گئے تھے, انہوں نے پارٹی بدل لی اس دن. نواز شریف صاحب ملے نہیں, وہ تو ملنا چاہ رہے تھے نواز شریف صاحب کا ہی میں بتا رہا ہوں. اچھا کیا نہیں گئے, انہوں نے آنا سی. ہاں اچھا چلے, وہ انکار کر دیں نا ملنے سے. اچھا ہاں. ملاقات سے تو میاں صاحب آگے نا. مسئلہ یہ کہ وہ جو قیوم صاحب, جج صاحب جو تھے, کیا نام پورا, ملک قیوم صاحب, وہ جو دے رہے تھے سزا, تو سامنے ٹول ان کو دلوانے والے تو یہی تھے نا, نون لیگ والے تھے نا, یہ دلوا رہے تھے نا سزا. اچھا بعد میں رونا رو لے عمران خان کی طرح کہ میرے تو ہاتھ میں کچھ نہیں تھا, اس لیے وہ مجھ سے, وہ فلاں نے دیا تھا, وہ باجوہ نے دیا تھا, وہ فیض نے دیا تھا. اور جب سیٹ پر بیٹھے ہوتے تب کیوں نہیں سچ بولتے, تب تو کہتے ہیں ہم نے کر دیا, یہ جو پل بنا ہے نا, گندی نالی بنی ہے, یہ میں نے بنائی تھی, یہ جو فلاں کام کیا تھا, یہ جو ایٹمی دھماکے کیے تھے وہ کوئی نہیں چاہتا تھا, میں نے کیے تھے. اچھا فوج نہیں چاہتی تھی, اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی تھی, میاں صاحب ایٹمی دھماکے کر سکتے تھے, اور جو بے نظیر پہ اگر کیس بنانے سے روکنا تھا وہ نہیں کر سکتے تھے کیونکہ وہ تو اسٹیبلشمنٹ کا بڑا دباؤ تھا. بڑی کمال ہے یار, بڑا کمال ہے. اچھا عمران خان کو اگر ریلیف دیا جا رہا ہے تو اس میں جمہوریت کہاں سے آ گئی؟ ایک آدمی کو اس کی پاور ہے, اس کو کوئی سپورٹ کر رہا ہے, یا ایک آدمی کو فیور کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. وہاں پہ 800 قیدی ہیں نا, ان کو ریلیف دیں ذرا. جمہوریت تو یہ ہونی چاہیے. عمران خان کو ریلیف دینا کون سی جمہوریت ہے؟ جمہوریت کے واقعی یہ تقاضے ہیں. آپ نے جو باتیں فرمائیں میں اتفاق کرتا ہوں آپ سے, لیکن میں آپ سے یہ عرض کیے دوں کہ ایک تو دیکھیں 1526 کے بعد سے نا, نہیں اس سے پیچھے بھی جایا جا سکتا ہے, اور بھی بات آپ جتنا بھی پیچھے جائیں گے, اصل میں مجھے عقب پیمائی کا ایسا شوق نہیں ہے. 1526 سال پیچھے چلے جانا. میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ عقب پیمائی کا مجھے ایسا شوق نہیں ہے. اچھا جو میں عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہماری جمہوریت پہ جو غیر جمہوری پرچھائیاں ہیں وہ صرف جمہوری یار بولن دو نا نانو, اب دیکھیں نا, بولن تو دیو نا یار, خاموش رہا تھا یار زیادتی ہے یار, نور اللہ صاحب اس طرح تو نہ کریں. اچھا اب آپ بھڑکائیں نہیں اس کو, پہلے جوالا مکھی ہے. اچھا میں جو عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ پے در پے وقفے سے جو جمہوریت کے جھونپڑے پہ گولہ باری کی گئی ہے, اس کے نتیجے میں ہمارے سیاسی عمل کا بڑا حصہ کمپرومائز ہو گیا ہے. ہماری اگر ہم اپنی جو سیاسی عمل ہے اور جو ہماری سیاسی قیادت ہے, اس کو جب ہم کھودنا شروع کرتے ہیں تو اس میں بڑی بڑی جو ہے نا وہ ایسی باتیں نکلتی جن کا دفاع نہیں کیا جا سکتا. لیکن میرا یہ خیال ہے کہ سیاسی شعور کا یہ تقاضا ہے کہ سیاستدان تو مجبور ہے نا عوام کی تائید کا, سیاستدان تو عدالت میں پیش ہو جائے گا. یہ بھائی چونکہ اس کا حافظہ جو ہے وہ میرے بعد جو ہے بہت ہی شترکینہ والا ہے, اس کو یاد ہوگا کہ 6 دسمبر 2012 کو سپریم کورٹ نے ایک صاحب کو بلایا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ جی وہ اتنے بیمار ہیں کہ وہ تشریف نہیں لا سکتے. تو پھر ان کو ترقی مل گئی, پھر ان کی صحت ٹھیک ہو گئی. اس ملک میں فروری 1993 میں ایک صاحب تشریف لائے تھے سپریم کورٹ میں اور آگے انہوں نے کہا کہ جی ہاں میں نے یہ کہا,
कर लो जो करना। कर लो जो करना है, हाँ। ठीक है। इस मुल्क में वो साहब अभी भी वो सजदे पर सजदा किए जा रहे हैं, गुनाह उनके धुलने वाले नहीं हैं, क्या? रायबंद में नहीं धुलेंगे। जिन्होंने कहा था कि हम आपको बताएंगे कि आइन क्या होता है और कानून क्या होता है। आज ही मैंने लिखा ना कि ब्रिगेडियर इम्तियाज के पेट में छड़ी चुभोई थी, और छड़ी सिर्फ ब्रिगेडियर इम्तियाज के पेट में नहीं चुभोई थी, तो चौधरी सरदार मोहम्मद साहब जो IG होते थे, दानियाल वाला केस याद है, बशीर ताहर के बेटे वाला, जो गुलबर्ग थाने वाला, वो छड़ी चुभो के उसको कहा था कि मेरे बंदे छोड़ो। ये भाई जो है जो बातें कहते हैं ये असूली तौर पे दुरुस्त है, लेकिन हमें अपने मुल्क की तारीख को ज़हन में रखते हुए ये याद रखना है कि यहाँ पे सोहरावर्दी की मौत मशकूक है बेरूत के होटल में। यहाँ पे भुट्टो साहब ने को शौक से तो नहीं चढ़े। फातिमा जना का मर्डर, फातिमा जना का मुझे इल्म नहीं है, लेकिन कहा जाता है, लेकिन मेरे ख्याल में बाय देन शी वाज़न्ट दैट वे रेलेवेंट, या वो अयूब खान की उसमें रास्ते में कोई रुकावट नहीं थी, तो कोई वजह समझ नहीं आती 667 में उन्हें मर्डर किया जाए। लेकिन सोहरावर्दी वाज द पर्सन हु कुड कीप दिस कंट्री टुगेदर। उनका ये स्ट्रक्चर था कि वो इस पाकिस्तान में भी जाने जाते थे बतौर लीडर के, और वो मगरबी पाकिस्तान के लोगों से भी बात कर सकते थे। यहाँ पे भुट्टो साहब को जो फांसी दी गई है, सुप्रीम कोर्ट के जजों ने कहा है कि हम पे दबाव था। यहाँ पे आपको जस्टिस अफसर शाह याद है, आपको याद है ना कि वो जो जिन्होंने जमानत मंजूर की थी लाहौर हाई कोर्ट के जज, वो उनको भागना पड़ा था, जस्टिस समदानी, के एम समदानी साहब। यहाँ पे जो है वो जजेस पे, यहाँ पे ब्यूरोक्रेसी पे अभी जो है वो सजा भुगत के आए हैं ना। सजा क्या, आपने जेल में डाला एक बंदे को, बाद में बरी कर दिया है, उसका तो लगा गया। ये तो फिर PTI वाले भी कह रहे हैं कि दबाव बहुत है। मैं आपसे अर्ज करूं कि अगर PTI वाले ये कह रहे हैं तो हमें उसको हमदर्दी से सुनना चाहिए। हाँ। PTI वाले जमहूरियत पसंद हो ना हो, PTI के जमहूरी हकूक की बात करना हमारे हक में है। हाँ, जाहिर है, हमारा फर्ज है। और मैं आपसे एक और बात अर्ज करूं, हमारी एक मजबूरी है जमहूरियत पसंद लोगों की, हम पाकिस्तान की फौज की मुखालफत कर ही नहीं सकते। भाई हमारी रियासत है, हम जिस चीज की मुखालफत करते हैं वो है सियासत में मुदाखलत। तो फिर और PTI ने जो किया, फौज की मुखालफत करने के बजाय जो वो था असलम बेग, उसका दिया हुआ तमगा ही वापस ले लेती कोई हुकूमत, जो उसको जमहूरियत का तमगा दिया गया था। वो फौज की मुखालफत तो नहीं ना है। अच्छा, वो जिस जज ने बैठ के टीवी पर कहा कि मैंने वो दबाव में था, भुट्टो को फांसी दी, उसके खिलाफ कोई लीगल कार्रवाई नहीं कर सकते थे, उसकी मराहत ही रोक लेते, कोई पार्टी उसके खिलाफ करारदाद ही मंजूर कर लेती। कोई तो बात करते हैं भाई नूरुल्लाह, अभी तो कुछ किया नहीं तो ये बेनजीर भुट्टो, अभी तो बेनजीर भुट्टो करारदाद मंजूर की, सदर ने रेफरेंस भेजा सुप्रीम कोर्ट के अंदर, 12 साल हो गए उसको। सुप्रीम कोर्ट के किसी जज की जुर्रत नहीं हो रही या उसके अंदर इतना अखलाकी हौसला नहीं है कि वो भुट्टो के मर्डर वाला रेफरेंस ओपन करे। ऐसा ना करें। किस तरह करते? अच्छा, मेरी किस तरह करते हैं? हसन शाह ने टीवी पर बैठ के कहा उसके खिलाफ कुछ नहीं हुआ। और मैं ये बात है तो फिर मैं अर्ज करता हूँ, जब मलिक रियाज ने टेलीविजन पे बैठ के कहा कि पाकिस्तान का कोई मनसबदार ऐसा नहीं जिसको मैंने रिश्वत ना दी हो, तो यार को 4-5 तो उठ के उस पे केस करते कि तेरी ऐसी क्या जबरदस्त बात बताई। 16 महीने हम नून लीग की हुकूमत से सुनते रहे कि वो 50 अरब रुपए इमरान खान खा गया। अच्छा, 62 अरब रुपए, चले जितने भी हैं, वो पैसे कहाँ गए हैं? वो सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पड़े हैं ना। एक ऑर्डर से, एग्जेक्टिव ऑर्डर से हुकूमत के अकाउंट में आ जाने थे, आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं, नहीं दी हुई है, कोई नहीं दी हुई है, कोई एप्लीकेशन नहीं दी हुई है, नहीं एप्लीकेशन दी, सिंध हुकूमत का उससे कोई ताल्लुक नहीं है, नहीं है, नहीं। ये जो सर एक मिनट कंफ्यूज कर रहे हैं आप, एक मिनट। जो 50 अरब रुपए नेशनल क्राइम एजेंसी UK ने पकड़ के भेजे हैं, वो हुकूमत पाकिस्तान के अकाउंट में आने थे। इमरान खान साहब ने अपना जाती फायदा उसमें से लेते हुए वो मलिक रियाज का वो जो था जुर्माने वाला अकाउंट 460 अरब रुपया उसमें एडजस्ट करवा दिया। हुकूमत ने एक सिंगल स्टेप नहीं लिया, बल्कि उसका नाम भी, केस का नाम अलकादर ट्रस्ट केस है। मलिक रियाज को कोई नहीं हाथ लगा रहा, वो पैसे निकलवा लेते। 16 महीने हमसे बातें करते रहे, ड्रामेबाजी करते रहे, पैसे निकलवा के अपने अकाउंट में ले आते। 18 तारीख को वो 460 अरब रुपए वाला केस लगा हुआ है। इस 60 अरब रुपए पे नई बात हो रही है, नहीं है, उसका हिस्सा नहीं है। आप सिर्फ नून लीग को बचाने के लिए आप वो 60 अरब रुपए डुबो रहे हैं इस कौम के। बिल्कुल भी नहीं जी, बिल्कुल नून लीग को बचाना, मतलब कोई भी पॉलिटिकल पार्टीज को, जो भी थी। मैं कह रहा हूँ 16 महीने, मैं बता रहा हूँ, चले मलिक रियाज को बचाने के लिए 16
16 महीने जिस हुकूमत से हमने ये सुना है कि इमरान खान साहब खा गए, वो पैसे वापस करवा लेते, हुकूमत के अकाउंट में ले आए। यार ਇਹ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ मैं भी ये कह रहा था कि हमारा ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਦਬਾਅ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, शेख रशीद साहब भी आ रहे हैं। जी, शेख रशीद साहब के बारे में कल परसों से ये अफवाहें चल रही थी, बातें चल रही थी कि जी शेख साहब का इंटरव्यू आ सकता है। फिर मैंने कल एक बड़े साहब को फ़ोन किया, बड़े साहब होते हैं, वो फ़ोन नहीं उठाते। उन्होंने जनाब कहा कि मैसेज कर दो, क्या बात है। तो मैंने मैसेज पूछा कि सर जी की सीन है, तो उन्होंने कहा हो सकता है लेकिन अभी नहीं, नेक्स्ट वीक, मे बी नेक्स्ट वीक। ठीक है, तो इसका मतलब है कि अगला हफ्ता जो है उसमें शेख साहब जो हैं उनका एक तासु किस्म का इंटरव्यू हो सकता है। और शेख साहब कौन करेगा वैसे? ये नहीं पता, मैं मेरी तो ख्वाहिश है मैं करूँ, शेख साहब ऐसे जैसा भी नहीं, मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं करूँ। शेख साहब जैसा भी इंटरव्यू दें, नहीं देखिए मेरी बात सुनिए ऐसे। अच्छा अब मेरी बात सुने, मैं ये कह रहा हूँ कि मेरी ये शदीद ख्वाहिश है कि शेख रशीद का इंटरव्यू हो और मैं करूँ। नहीं बैठक कर लिया भाई, पीटीवी ते करी है, बैठक कर लिया भाई, तू अजीब आदमी यार, वो पीटीवी ते आके दसेगा। मैंने याद है इस तरह पीटीवी ते कई आते रहे ने पहले, वो सिर्फ पीटीवी होता सी, ऐसे करे पीटीवी कह रहे, उनकी दास्तान नहीं आती। मगर मैं ये कह रहा हूँ कि शेख साहब उसी ਇੱਥੇ ਤੇ ਆ ਕੇ ਸੱਚ ਬੋਲਣਗੇ ना, उसी जोर के साथ जैसे वो कहते थे समंदर से गहरी और हिमालय से ऊंची मेरी इमरान खान के साथ दोस्ती है, मैं कब्र की दीवारों तक इमरान खान का साथ दूंगा। वो आज परवेज राय साहब ने भी कहता की क्या है? उन्होंने कहा कि मैं पीटीआई नहीं छड़नी, मैं जेल कट रहा हूँ और कदे वास्ते कट रहे हैं। वो तो उन्होंने छड्डन नहीं दे रहा कोई वो तो छड्डन ਨੂੰ दौड़ देने, उन्हें छोड़ने नहीं दे रहे। असल में बात यह है कि परवेज राय साहब जो है ना, उनके ऊपर कोई ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है। सर ट्रस्ट सबसे अहम चीज होती है जिंदगी के अंदर। अगर आप एक दफा अपना ट्रस्ट लूज कर जाए ना, फिर ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ सोने ਦੇ ਬਣ ਜਾਓ, वैसे आपने फिर नोट ਤੁਹਾਡੇ किया- ਤੇ ट्रस्ट करने वाला बहुत ही बेवकूफ है। आपने नोट किया है, वो खामोश है उनके साहबजादे, क्या नाम है उनका? मुनसलाई मुनस बड़े दिनों से खामोश है, उनका ट्विटर हैंडल खामोश है। नहीं वो खामोश नहीं है, वो तंज करता है। तो दो रोज पहले भी उसने को तंज किया है। मैं ये कह रहा हूँ कि परवेज राय साहब वो ट्रस्ट जो है ना एक्चुअली लूज कर गए। वो रात जब उनको बंदे पूरे करके एतमाद का वोट दिलवाया गया था ना, तब वो एक्चुअली वो ये बाकायदा वादा करके गए थे कि जनाब मैं असेंबली नहीं तोड़ूंगा। अच्छा, सदाकत अब्बासी साहब वाला असेंबली तोड़ के उन्होंने एक्चुअली वो अपना ट्रस्ट लूज कर दिया। सदाकत अब्बासी साहब वाला इंटरव्यू पहले रुका फिर चल गया, किसी ने को पता किया क्या चक्कर? देखिए सदाकत अब्बासी वाला जो इंटरव्यू है ना, उसके बारे में आदिल शाहजेब साहब का जो बयान पहुंचा मेरे तक, और ये मेरे से उनकी अगरचे उस दिन वो मेरे से यानी ए विच ना होवे और मुनीजे विच ना होवे तो आदिल और मैं नाल ही हो जाते ना। ठीक है, मगर ये है कि वो मेरी बात नहीं हो सकी, मगर जो बात मुझ तक पहुंची और ये समझ लें कि वो आदिल जिससे कर रहा था वो मैंने एक तरह से सुन ही ली समझ लें। तो वो बात ये थी कि रोकने वाला सीन कोई नहीं है। मुझे खुद इन्होंने फ़ोन किया, उन्होंने कहा मैंने आपको इंटरव्यू देना है। मैंने इंटरव्यू रिकॉर्ड कर लिया, लेकिन मेरा उसके बाद आना ही पीर को था इंटरव्यू। उनका प्रोग्राम ही पीर से था, जुमेरात होता है। पीर से जुमेरात था, तो मैंने जुम्मे को रिकॉर्ड कर लिया था, तो पीर को आ गया, उसमें कोई ऐसी दबाव वाली चीज नहीं। अच्छा, अब उस दिन डॉन टीवी की बड़ी जयकार की थी, बहुत सारे ने की थी, तो वाजी वाह वाजी वाह वाजी वाह। ठीक है, तो फिर पीर ਨੂੰ डॉन टीवी ਨੂੰ क्यों ऐसी हो सकता है जो सदाकत अब्बासी ते चल गया जादू। नहीं मेरा मतलब फिर ए डान ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਾਲਾ ਡਾਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਡਾਨ ਚੰਗਾ ਜਿਹਨੂੰ 16 ਮੁਲਕਾਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ नहीं फड़ सकी। देखो ना, कहने का मतलब है कि ये देखिए यार, मनोला साहब बड़ी बातें कर रहे थे, वो भी कर रहे थे, अपना है ना ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਲਈ ਚ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਘਮਿਆਰੀ ਆਪਣਾ ਭਾਂਡਾ ਸਲਾਂਦੀ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੋਰ कुछ नहीं कर रहे थे। मगर मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ, मैं जो बात कहना चाह रहा हूँ सिर्फ इतनी सी है, वो ये है कि दरअसल पाकिस्तान की जो ग्राउंड रियलिटीज़ है ना, अगर आप उसको मद्देनज़र रख के और कॉन्स्टिट्यूशन दोनों के दरमियान कोई आप रोल यानी पुल का रोल प्ले नहीं कर सकते ना अगर, तो फिर आप सर्वाइव नहीं कर सकेंगे। बड़ी सिंपल सी बात है, सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन पकड़ के आप आगे नहीं जा सकते, ग्राउंड रियलिटीज़ आपको नहीं हिलने देती। अगर सिर्फ वो पकड़ेंगे तो भुट्टो की तरह फांसी पे लटकना पड़ेगा। ठीक है, और इतनी जुर्रत होने कोई नहीं करता, यानी सिविलियन को छोड़ें। ये साडा परवेज मुशर्रफ नस गया सी, फौजी सी ना, कमांडो सी, कमांडों का उस्ताद सी। उन्हें एक दफ़ा बल्कि क्या किसी मुझे इंटरव्यू उसका याद है,
اس نے کہا کہ مجھے صرف 15 سیکنڈ لگیں گے, میں 15 سیکنڈ میں تمہیں نیچے گرا دوں گا. یہ کسی صحافی انہوں نے کیا ٹورتے ٹورتے گل ہوئی نہیں کہ میں کمانڈوز کا استاد ہوں کی بات تھی اور وہ 15 سیکنڈ کے اندر تمہیں گرا دوں صحافی کو گرایا نہیں جاتا, اس کے ساتھ دلیل پہ بات بابا کی جاتی تو ہے. اور چکری پہ گیا نا, میں تو جواب دس رہا ہوں. میری ایک درخواست ہے, دسو ایک پروگرام ہاں ایکسکلوسیولی بیٹھک کا ایسا کیا جائے صحیح, جس میں نہ وجاہت مسعود بات کرے گا, نہ بھائی نور اللہ, نہ رضوان رضی. ہمیں صرف پورے پروگرام میں ہمارا بھائی فہیم گوہر بٹ یہ بتا دے کہ گراؤنڈ ریالٹی سے اس کی مراد ہے کیا. وہ نہیں کہہ سکتا. ہم آپ کا آپ سننے کو تیار نہیں ہاں نہیں, دسو دسو. منٹ بعد جناب دی چاہیے نے جناب سننے کو تیار ہی نہیں. میں کہہ رہا ہوں یہی گراؤنڈ ریالٹی ہے میرے بھائی کہ 16 ملک دی پولیس جن نہیں سی پڑھ سکی حوالدار نے پڑھ لیا. یہ گراؤنڈ ریالٹی ہے. وہ کون؟ ڈان پڑھیا گیا کہ نہیں پڑھیا گیا؟ اچھا ڈان ٹی وی. ہاں پڑھیا گیا کہ نہیں؟ باقی بھی پڑھے جان گے. اور بھائی اس ملک کی ریالٹی یہ ہے کہ یہاں پر ڈاڈیاں دا ستاویاں سوئے اور ڈاڈے جڑے ہے نہیں وہ ڈاڈے ہے نہیں. ستے بھی جڑا 100 ہے نا, اب ان کے ساتھ آپ اچھا میں تو گل ان کے ساتھ آپ کے جذبات سارے کے سارے میرے بازو پہ نکل رہے ہیں. آپ کے آپ دوبارہ اس لیے کروا لیجیے. آپ کے میں کیا کروں, میں کیا کروں. اچھا جی پلیز. آپ کے معاملہ یہ ہے میرے بھائی کہ کانسٹیٹیوشن کی طرف آپ کالر سے پکڑ کے کسی کو نہیں لا سکتے. میں نے پہلے بھی گزارش کی تھی, نور اللہ صاحب پہلے بھی اعتراض کرتے تھے اور میں نے تب بھی یہ کہا تھا, میں آج بھی کہہ رہا ہوں کہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان صرف وہ جو 15-17 جج ہیں ان کا نہیں, جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہیں ان کا نہیں, میاں نواز شریف کا نہیں, زرداری کا نہیں, بلکہ 25 کروڑ انسانوں کا جب تک سٹیک نہیں بنے گا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, تب تک پاکستان جو ہے نا وہ آگے نہیں بڑھ سکتا. کھینچا تانی چلتی رہے گی. کے گجرال صاحب کا میں نے ایک دفعہ انٹرویو کیا تھا اور میں نے ان سے پوچھا کہ سر ساڈے ایتھے فٹافٹ مارشل آ جاتا ہے, تاڑے کدی بھی نہیں آیا. انہوں نے کہا اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو لوگ ہیں, انڈیا کے لوگ, عام آدمی, جنتا, وہ اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ جو آئین ہے نا وہ مقدم ہے اور اس کے ساتھ وہ کھڑے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ کہ فوج کو پتہ ہے کہ جو عوام ہے نا وہ آئین کے ساتھ کھڑے ہیں, لہٰذا وہ نہیں آتے. تو ہماری عوام کو آئین کے ساتھ کھڑا ہو, انہیں پتہ ہی نہیں کہا اس کے بغیر مسئلہ حل بھائی نہیں. میں آپ سے کروں, چودھری شجاعت حسین صاحب کی ایک بات مجھے یاد آ گئی, 2007 والی نہیں ایک اس سے بھی بری بات کہی تھی. چودھری صاحب خدا انہیں زندگی دے, جب تک وہ انٹلیجیبل تھے نا یا سمجھ آتی تھی ان کی بات, بڑی بڑی باتیں کہا کرتے تھے. وہ کہتے تھے آئین تو وکیلوں کا مسئلہ ہے, عوام کا تو اس سے کوئی لینا دینا نہیں. آئین میں سب لوگوں کی ذمہ داریاں دی ہوئی ہیں. سرحدوں کی حفاظت کس نے کرنی ہے, انسٹالیشن کی حفاظت کس نے کرنی ہے, قانون سازی کس نے کرنی ہے, مجرموں کو کس نے پکڑنا ہے, کیس کس نے سننا ہے, سب کی الگ الگ ذمہ داریاں ہیں. ایک واقعہ ہوا ہے جس کا بھی سنا رہے تھے کہ مشرف بھاگ گیا اور مشرف پاکستان نہیں آ سکا. کیوں؟ کیونکہ ایک حکومت نے سٹینڈ لے کے اس کے خلاف کیس بنا دیا تھا. اچھا اب یہ کہ اس کے بعد بھگتنا پڑا, تو بھائی حکومت میں آتے ہیں تو یہ سارے رسک لینے پڑیں گے. پھر تو جو گارڈ ہے بینک کے آگے, جو آگے بینک کے آگے گارڈ کھڑا ہوتا ہے, وہ کہ وہ جب ڈاکو آتے ہیں نا تو میں چھپ جاتا ہوں, زندگی بچانی بڑی ضروری ہے. نور اللہ تو چاہتا ہے میں خودکشی کر لوں, ڈاکو آ کے فائرنگ کر رہے تھے تو میں ان کا مقابلہ کرتا, کیونکہ نور اللہ چاہتا ہے خودکشی کر لوں. بارڈر پہ جو سپاہی کھڑا نا, جب فائرنگ ہو LOC پہ ادھر سے, تو وہ چھپ جایا کرے. وہ کہ نور اللہ تو چاہتا ہے میں خودکشی کر لوں, اس کا کام تو چھپ جانا ہے. تو سیاست دانوں کو خودکشی نہیں کرنی چاہیے, انہیں چھپ جانا چاہیے, انہیں ڈیل کر کے بھاگ جانا چاہیے. عوام کا کیا ہے, عوام کو سزائیں ملیں گی, عوام مر جائیں گے, مہنگائی میں پسیں گے, لٹیں گے, جو مرضی ہوگا. خیر ہے. یہ حاجی صاحب کے بارے میں صرف ایک اشارہ کر دوں کہ فوج کا ایک بنیادی اصول ہوتا ہے, جنرلز ڈو ناٹ کمٹ سوسائڈ اور کم ان دی لائن آف فائر, دے لیو ٹو فائٹ انادر ڈے. یہ بنیادی اصول ہے فوج میں. CEO صاحب سے پوچھ لیجیے. جی ٹھیک ہے. اور جنرل کو وہ جنرل برا ہے چونکہ جو مارا جائے. ہاں چونکہ رضی صاحب نے جلدی جانا تھا تو اس لیے سر تجھے جلدی سے جانا تو اس لیے آدھی باتیں جو ہیں وہ نہیں ہم کر سکے. انشاءاللہ اگلے جمعے آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے سب دوست. فی الوقت اتنا ہی, بہت بہت شکریہ.